अस्सलाम वालेकुम। खालिद सैफुद्दीन आपके साथ, और हम बात करेंगे आज 1 अगस्त की कॉल पर। और जिस तरह ये नया महीना शुरू हो रहा है तो हम थोड़ा सा इस हवाले से बात कर चुके हैं, फॉरेन इन्वेस्टमेंट पोर्टफोलियो के हवाले से और दीगर मामलात पर हम ऑलरेडी डिस्कस अपने रैप अप सेशन में कर चुके हैं। प्रिसाइज लेवल टेबल आपके सामने है जो अपडेटेड है और अपडेट हो चुकी है। पॉसिबिलिटीज एंड स्ट्रेटजीज एज पर टेक्निकल चार्ट। जनाब अली, ये तीसरा मुसलसल महीना था जो मंदी में क्लोज हुआ है, तीसरा मुसलसल महीना। और तीसरा मुसलसल महीना अगर मंदी में क्लोज हो तो मोमेंटम ऑफ बियर्स पर वो बात करता है कि पावर बियर्स की कितनी है। तो ये तो एक चीज़ हमें नज़र आ रही है, मगर साथ साथ हमने ये भी देखा है कि जो डेली चार्ट हैं वो एक डेस्परेशन की भी बात कर रहे हैं बुल्स की, कि वो सपोर्ट फॉर्म करना चाहते हैं। बड़ी डेस्परेशन है उनमें, और यही वजह थी कि पिछले हफ्ते में आपको एक तेज़ी की भी कॉल दी गई और फिर तेज़ी भी हुई और मार्केट मतलूबा अहदाफ को भी उसने टच किया, मगर फिर प्रॉफिट टेकिंग भी देखी गई। और हमने एक बात कही थी कि पिछले हफ्ते में कि 40,295 के ऊपर मार्केट को रहना चाहिए, और शार्प लो के लिए जो हमारे पास कुशन था वो 40,000 और 39,983 का था। ठीक है ना। तो अब इस दफ़ा क्या हुआ है कि मार्केट ने जो है लो जो बनाया है वो मेरे ख्याल में 40,026 का है, और फिर 40,150 पे क्लोज हुई है। तो मार्केट अगेन 40,295 237 के नीचे है, बट 40,000 के ऊपर है। अब ये जो डेस्परेशन है जिसमें मैंने कहा था कि बुल्स को 40,000 के ऊपर जाके अपना बॉटम फॉर्म करना पड़ेगा, क्योंकि पहले जो हम बॉटम देख रहे थे 39,633 के पास देख रहे थे कि ये नहीं टूटना चाहिए। फिर उसके बाद हमने कहा कि यहाँ से कम 40,000 के ऊपर मार्केट खड़ी हो जाए, तो वो फिलवक्त तो वीक में खड़ी हुई है, मगर ओवरऑल जो ट्रेंड है वो शदीद मंदी का है, तो इसको नज़रअंदाज नहीं किया जा सकता। ठीक है, अब आगे चलते हैं तो कि जो आखिरी 6 सेशन को देखते हैं तो उन 6 सेशन के अंदर हमको बुल्स की अच्छी एफर्ट नज़र आ रही, मुसलसल एफर्ट नज़र आ रही है, मगर साथ साथ उनको ऊपर से प्रॉफिट टेकिंग भी मिल जाती है। अगर आप इन 5-6 कैंडल्स पर नज़र डालेंगे तो शायद आपको भी ये फीलिंग आएगी। तो जनाब, अगर कल मार्केट 39,983 के नीचे ट्रेड करती है तो मैं तो नहीं मशवरा दूंगा कि आप लॉन्ग की तरफ जाएंगे, बिल्कुल नहीं जाएंगे, क्योंकि फिर आप आराम से बैठेंगे। फिर 39,600 का जो लेवल है वहाँ पर आप देखेंगे कि इंडेक्स कैसे बिहेव करता है, क्योंकि अगर 39,600 को तोड़ देता है तो मार्केट में एक सेलिंग डिज़ास्टर पैदा हो सकता है, कुछ पैनिक सेलिंग भी आ सकती है। और 39,600 बहुत ज़्यादा दूर नहीं है। ठीक है ना। पहले तो एक बात याद रखिए कि ऑलमोस्ट 40,000 के नीचे हम लॉन्ग नहीं कर रहे, सब में पहली बात। दूसरी बात यह है कि 39,600 के नीचे हम थोड़ी पैनिक सेलिंग एक्सपेक्ट कर रहे हैं। ठीक है, ये दो बातों को जहन में रखते हुए कल मार्केट में जाएं। हाँ, अगर मार्केट 40,000 ऑनर कर रही है, और ऑब्वियसली जब 40,150 की क्लोजिंग है तो अगर वो पॉजिटिव ट्रेड करती है तो वो तकरीबन मार्केट खुलने के आधे पौन घंटे के बाद मार्केट कुछ समझ में आने लगती है। प्री ओपनिंग 15-20 मिनट की जो वॉलेटिलिटी होती है वो मार्केट के सही सेंटिमेंट को रिफ्लेक्ट नहीं करती। वो एक लड़ाई की कैफियत होती है बेचने और ख़रीदने वालों के दरमियान, वो सिर्फ उसको रिफ्लेक्ट करती है। ठीक है, और ख़ास तौर पर मंडे ज़्यादा अहम इसलिए होता है कि 2 दिन का गैप आता है, तो वीकेंड में बड़ी डिस्कशंस होती हैं, लोग सोचते हैं कि क्या करना चाहिए, बेचना चाहिए, ख़रीदना चाहिए, उनके जहन में मुख्तलिफ सवालात उठते हैं, तो उन सवालात को वो अपनी लिमिट के थ्रू रिफ्लेक्ट करवाते हैं मार्केट में। कि किसी को ऐसा लगता है कि नहीं जनाब मार्केट तो बड़ी ख़तरनाक है, माल बेच दो, उन्होंने सेलिंग पे लगा दिया, और वो इतने ज़्यादा डेस्परेट थे कि उन्होंने नीचे सेलिंग पे लगा दिया, यानी कि बस मार्केट खुले और मेरा माल बिके। अब ऐसी सूरत में क्या होता है कि आप देखते हैं कि मार्केट गैप ओपनिंग में नीचे खुल जाती है,
کئی دفعہ لوگ بڑے ایکسائٹنگ ہوتے ہیں کہ بس یار مجھے مال خریدنا ہے، تو وہ اوپر جا جا کے بائی لگاتے ہیں، تو اس میں مارکیٹ اوپر کھلتی ہوئی نظر آتی ہے. تو لہٰذا 15-20 منٹ کی اہمیت بہت زیادہ ہے. ٹھیک ہے، ایک بات. دوسری بات یہ ہے کہ جس طرح میں نے کہا کہ 39,983 کے نیچے انٹری نہیں، اور 39,600 کے نیچے ایگریشن. تو 40,287 287 سے 237 تک کا جو ایریا ہے، اس کے اوپر اگر مارکیٹ رکنا شروع کرتی ہے تو یو آر ان اے بیٹر پوزیشن فار گوئنگ لانگ. ٹھیک ہے جی. اسٹاپ لاس ٹریل کرنے کے لیے آپ کے پاس لیول ہوتے ہیں. پہلے 39,983 لے لیجئے گا، اس کے بعد پھر متواتر اوپر آئیے. ٹھیک ہے نا. اور جب میں نے لیول دیکھے تھے تو مجھے یاد ہے کہ جو ہمارے یہ پہلا لیول ہے 40,145 135، یہ بھی ایک 125 40,145 125، یہ بھی اچھا لیول ہے. اور اس لیول کی آپ کو سمجھنا اتنے اور آسان ہو جائے گا مارکیٹ میں. مارکیٹ نیگیٹو ٹریڈ نہ کرے، بس صرف پازیٹیو ٹریڈ کرے. اگر نمبرز پازیٹیو ہے تو یہ لیول آنر ہو رہا ہے، تو بڑی آسانی سے آپ مارکیٹ کے اس شارٹ ٹرم ویو کو سمجھ سکتے ہیں. پچھلی کئی چند کالوں میں نے یہ بات کہی تھی کہ یہ فرسٹ ویو آف ریکوری تھی، اور پھر میں نے جمعرات یہ جمعے کی کال میں بتایا آپ کو، شاید جمعرات کی، کہ دیکھیں جی ہماری فرسٹ ویو آف ریکوری پوری ہو گئی جب ہم نے ہائی ٹیسٹ کیا پچھلے ہفتے کا. تو اب کیا پوزیشن ہے؟ اب جو معاملات ہیں وہ معاملات ہیں سیکنڈ فیز آف ریکوری کے لیے. سیکنڈ فیز آف ریکوری کے لیے 40,200 سے 40,000 تک کا جو ایریا ہے، اس کو مارکیٹ کو باٹم بنانا پڑے گا. مطلب کہ اگر مارکیٹ کوئی واضح اضافہ نہ بھی کر پائے تو اگر نیچے آئے بھی تو اس کے بیچ میں رہے، 40,200 اور 40,000 کے بیچ میں رہے، اور پھر کسی بھی وقت آپ کو مارکیٹ اوپر نکل جائے گی. مگر ہم ریالٹیز کو چونکہ اگنور نہیں کرتے، لہٰذا ہم رسک مینجمنٹ کی بات ہم بہت زیادہ کرتے ہیں. دوسری بات یہ کہ جو موجودہ صورتحال ملک میں چل رہی ہے فارن فنڈنگ کیس کے حوالے سے، اور فائنینشیل ٹائمز میں جو خبر آ گئی ہے، اس کے بعد کچھ تجزیہ کار کا یہ بھی کہنا ہے کہ یہ اب اوپن اینڈ شٹ کیس بن گیا ہے، اور یہ جو ہے فائنینشیل ٹائم میں آنے سے فیصلہ اب جو ہے نا کچھ مختلف آنا بہت مشکل ہے. اس طرح کی باتیں. پھر یہ خبروں کا گردش کرنا کہ آرمی چیف نے ریکویسٹ کی یو ایس ڈپٹی سیکرٹری کی سے کہ وہ اپنا اثر و رسوخ استعمال کریں IMF کے لیے. تو یہ تمام خبریں تھوڑی سی پریشان کن تو ہیں کہ کیا کیا پاپڑ بیلنے پڑ رہے ہیں. تو ایسی صورتحال میں جب مارکیٹ پہلے ہی مندی میں ہو تو وہ کہتے ہیں نا گرتی ہوئی دیوار کو ایک دھکا اور دو. تو اگر کوئی ایسی خبر مزید آئی جیسے کہ فارن فنڈنگ کیس ہے، یا جیسے یہ کہ IMF کا ڈیلے ہے، تو مارکیٹ بہت بری طرح گر جائے گی. تو بہرحال یہ میرا جو ٹیکنیکل تجزیہ تھا وہ آپ نے سن لیا. اچھا جناب، ٹریڈنگ کورس کے حوالے سے بتا دوں کہ بے پناہ بارشوں کی وجہ سے راولپنڈی، اسلام آباد میں، اور ویسے تو پورے ملک میں ہر طرف ہی بارشیں ہو رہی ہیں، تو راولپنڈی، اسلام آباد میں بے پناہ بارشوں کی وجہ سے ہم تھوڑا سا کوشش کر رہے ہیں کہ اس کو آگے لے کے چلے جائیں، کہ ہم کورس ہم نے اس کو اس ویکنڈ پہ نہیں کیا، ہم کورس کو آگے لے گئے. تو جو حضرات، اور میں یہ بتا دوں آپ کو کہ پہلی دفعہ ہماری مارکیٹنگ ٹیم اتنا بڑا ڈسکاؤنٹ دینے جا رہی ہے جو اس میں بتایا جا رہا ہے. تو آپ لوگ رابطہ کر سکتے ہیں 0345 619 0443. اس نمبر پہ واٹس ایپ کے ذریعے، کال یا میسج کے ذریعے آپ رابطہ کیجئے اور اسلام آباد کورس کا حصہ بن سکتے ہیں. یہ ٹریڈنگ کورس ہم کوششیں کر رہے ہیں، پوری کوششیں کر رہے ہیں کہ 2 دن پر محیط ہو اور آپ کو مکمل طور پہ آگہی ملے. اور میں ہمیشہ جس طرح کہتا رہا ہوں، جب مارکیٹ میں آپ کی تیزی نہ ہو، مارکیٹ میں لیک لسٹر سینٹیمنٹ ہو، تو ہمیشہ یہ کوشش کرنی چاہیے کہ اس ٹائم کو اپنی اسکل انہینسمنٹ میں لگائیں، فکر میں لگائیں، غور و فکر میں. ٹھیک ہے. دوسری اہم بات یہ کہ یہ ٹریڈنگ کورس صرف اسٹاک کے حوالے سے نہیں ہے، یہ آپ کو ڈائیورسیفائیڈ ہونے کے طریقے بتاتا ہے، انویسٹمنٹ کے طریقے بتاتا ہے کہ مارکیٹ میں کس طریقے سے انویسٹ کرنا ہے، ایک انویسٹر کی اپروچ کیا ہونی چاہیے، اس کا ویژن کیا ہونا چاہیے،
اور یہ بھی بتاتا ہے کہ آپ کو ڈائیورسفائڈ کتنا ہونا چاہیے، کس کس جگہ پہ آپ انویسٹمنٹ کر سکتے ہیں. تو یہ تمام امور کو کور کرتا ہے. تو جو لوگ انٹرسٹڈ ہیں ضرور رابطہ کیجئے 0345 619 0443. بہت شکریہ. اللہ حافظ.